मैडम शांताना गुलजार। शुक्रिया जनाब स्पीकर। I'd also like to thank our colleague who has put this question to us. Pakistan ki ji isme jo total trade hai exports wo duniya ka 2% hai aur iska total value hai $1.6 million. Pakistan China ke ilawa Afghanistan Hong Kong Kenya Montenegro Macau Myanmar Singapore Thailand United States UAE United Kingdom Vietnam Zimbabwe in sab ko ye export karta hai ji isme se jo percentage hai $1.6 million se uski 0.132 sirf China ko jati hai जहां तक इसकी मैकेनिज्म की बात है जी ये सो फार जिस तरह बाकी प्रोडक्ट्स होते हैं इनफॉर्मल इकोनॉमी इसमें दो किस्म के बाल हैं इट्स अ वेरी फनी क्वेश्चन आल्सो जी बिकॉज इसमें क्लीन हेयर भी है अनवॉश्ड हेयर भी है और वेस्ट ऑफ ह्यूमन हेयर भी है जी तो जिस तरह बाकी ममालिक को जा रहा है एग्जैक्टली उसी तरह चाइना को जा रहा है डिफरेंट ट्रेडर्स होते हैं जो इसको लेते हैं और इसकी डिमांड दुनिया में बढ़ गई थी 2016 में बट 2017 में वो कम हो गई है मेनली जब कैंसर केसेस ऑन द इंक्रीज है डेवलप्ड वर्ल्ड में तो उनको वेक्स चाहिए ह्यूमन हेयर के जिनकी एक्चुअल प्राइस तकरीबन 1500 पाउंड तक हो जाती है लो वैल्यू लो क्वालिटी भी होते हैं बट दुनिया में पाकिस्तान इज द फिफ्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्टर ऑफ ह्यूमन हेयर आई होप दैट्स यूजफुल जी सरदार तालिब नकवी साहब शुक्रिया जनाब स्पीकर मेरा जिमनी सवाल है कि कराची में एक टेक्सटाइल सिटी का आगाज हुआ था क्या पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी साहबा बता सकती हैं कि वो सिटी मुकम्मल होगी या टेक्सटाइल की अगर नहीं हुई तो उसकी वजूहात बताएं अगर शुरू हो गई है तो उसकी कारकर्दगी के बारे में इस आवान में बताया जाए मैडम शांताना गुलजार प्लीज शुक्रिया जनाब स्पीकर एक्चुअली इसका ये प्रेजेंट क्वेश्चन जो है ह्यूमन हेयर से उसका डायरेक्ट कोई ताल्लुक नहीं है जो टेक्सटाइल सिटी है हमारा उसका दोनों कॉमर्स मिनिस्ट्री भी है बट ये सारा हमारी इंडस्ट्री की मिनिस्ट्री का क्वेश्चन है अगर सर एक फ्रेश क्वेश्चन डाल दें हम पूरी डिटेल इसको दे सकते हैं क्योंकि हमारी जो पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए टेक्सटाइल हैं वो भी सामने बैठी हुई हैं तो हम इसका सही जवाब दे देंगे शुक्रिया जी नेक्स्ट जनाब गुलजार खान लिबर्टी ना बनाने शुक्रिया शांताना गुलजार साहब प्लीज शुक्रिया जनाबी स्पीकर और शुक्रिया भी अदा करती हूँ रियाज फतियाना साहब का सर मैंने तो आपके 7 क्वेश्चन नोट किए हैं एक सुनाई नहीं दिया वो मैं आपसे दोबारा पूछ लूंगी जी पहली बात आपने कही कमर्शियल अटैशेज की कमर्शियल अटैशेज का ये है कि जी पहली दफा कॉमर्स मिनिस्ट्री ने की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स KPIs फॉर्मुलेट किए और उसी के तहत तकरीबन 12 ऑनवॉयस को वापस बुला लिया गया था 2018 के शुरू में वो वापस आने वाले हैं उसमें बहुत ऑब्जेक्शन भी हुई लेकिन क्योंकि ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ थी ये सही दुरुस्त बात है कि जब तक आप हर हुकूमती इदारे में और हर हुकूमती ऑफिशियल के लिए गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के लिए आप परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स नहीं रखेंगे तो उनकी परफॉर्मेंस मसला रहेगा तो ये हो चुका है इसका हम इन राइटिंग भी अगर चाहते तो जवाब दे देंगे हमारे पास पूरी रिपोर्ट तैयार है दूसरे ने बात की जी टेक्सटाइल सेक्टर की ऑल्दो मेरी कॉलीग जो टेक्सटाइल सेक्टर की पार्लिमानी सेक्रेटरी है वो ज्यादा बेहतर बता पाएंगी टेक्सटाइल सेक्टर उन्होंने सही फरमाया पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स का 58% हिस्सा है ट्रेडिशनली सर जिस सेक्टर को हमने प्रोटेक्ट किया उसने इनिशियली तो बहुत कारकर्दगी दिखाई लेकिन दुनिया हमसे बहुत आगे बढ़ गई प्रोटेक्शन और सब्सिडीज से अब काम नहीं चलेगा तो इनकी बात यहां तक तो ठीक है कि अब इसमें वैल्यू एडेड मेड अप्स होने चाहिए इसमें दो चीजें हैं एक तो पाकिस्तान FTAs की कोशिश कर रहा है थाईलैंड के साथ ईरान के साथ टर्की के साथ लेकिन आपको भी मालूम होगा कि 2012 से दुनिया में रिसेशन है फाइनेंशियल क्रंच है लिक्विडिटी क्रंच है और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है अमरीका में भी है हर जगह हो रहा है तो इसलिए दुनिया में जब आपका आएगा एक क्रंच आपकी इकोनॉमी में आपकी बाइंग में तो पाकिस्तान में भी रिफ्लेक्ट होगा हमारे पाकिस्तान की टोटल वर्ल्ड ट्रेड ही बहुत कम है तो उसी के मुताबिक उसमें क्रंच आया है
جو جو اس میں پازیٹیو ایک اور بات ہے جناب اسپیکر ٹیکسٹائل کے حوالے سے کہ پاکستان تقریباً 2 سال پہلے گورنمنٹ پروکیورمنٹ ایک اگریمنٹ ہے ڈبلیو ٹی او کا, ہم اس کے آبزرورز بن چکے ہیں اور اس میں اب ایکسیشن کرنا باقی ہے. وہ اس لیے ضروری ہے پاکستان کے لیے کہ جو دنیا میں ہائی اینڈ ٹیکسٹائل ہے جیسے ملٹری یونیفارمز, ملٹری ٹینٹس, یہ ساری چیزوں سے ہم محروم ہیں کیونکہ ان کے لیے ڈبلیو ٹی او کے جو بڑے بڑے ممبرز ہیں, ای یو ہو گیا, یونائٹیڈ اسٹیٹس ہو گیا, ان کے لیے نیسیسری ہے کہ آپ کی پبلک اور گورنمنٹ پروکیورمنٹ جو ہے, یعنی کہ جو پیپرا رولس کی ہم بات کرتے ہیں, ہمارے رولس ناقص ہیں, وہ ٹرانسپیرنسی ان میں اتنی نہیں ہے. تو اس لیے دنیا میں جتنی بھی بڑی ٹیکسٹائل مارکیٹس ہیں وہ ہم نہیں ایکسیس کر پاتے. تیسرا سوال, ریاض فتحانہ صاحب نے پولٹری پروڈکشن پہ بات کی, اس سے میں بتاتی چلوں اور آپ سے میں نے کل چیمبر میں آ کے تو معافی مانگی لی تھی جی اس ایوان سے بھی, کیونکہ کل اگر آپ کو یاد ہے ہمارا کالنگ اٹینشن نوٹس تھا, آج پھر ہے ایگریکلچر پروڈکٹس پہ. کل تقریباً $200 ملین کی انویسٹمنٹ آئی ہے پاکستان میں منسٹری آف کامرس کی توسط سے, اور اللہ کا شکر ہے وہ آ ہی رہے ہیں ایگرو بیسڈ انڈسٹری کے لیے. اگر آپ یاد ہے وزیر اعظم صاحب نے بات کی تھی ہمارے 100 ڈیز ایونٹ پہ بھی پولٹری پہ, جس پہ کافی مذاق اڑایا گیا تھا ٹویٹر پہ بھی, سب سوشل میڈیا پہ. مذاق اڑانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ریالٹی سے, بٹ یہ ہمارے سب سے جو غریب طبقہ ہے ان کا مذاق اڑایا جا رہا تھا, وزیر اعظم صاحب ان کی زبان ان کی بات کر رہے تھے. تو فتحانہ صاحب نے بھی یہ سوال اٹھایا, آئی ایم گلیڈ انہیں اٹھایا, اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. بٹ ایک تھوڑا سا صرف بتاتی چلوں کہ 18th Amendment کے بعد تھوڑے سے پریکٹیکل پرابلمز آ رہے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کو, اور وہ پریکٹیکل پرابلمز یہ ہیں کہ ایگریکلچر اور انڈسٹری اب آپ کے پروونشل سبجیکٹس بن گئے ہیں. انڈسٹری اور کامرس فیڈریشن میں بیٹھی ہوئی ہے, پچھلے 12 سال میں کوئی آپ کی آئی نہیں ہے انڈسٹریل پالیسی, اب وہ صوبے بنائیں گے. جہاں پہ بات ہوئی ویلیو ایڈڈ ایگریکلچر انڈسٹری کی, اس کو وقت لگے گا اٹھنے میں, بٹ وہ ایک دفعہ اٹھ جائے, لیٹس سے وہ 6 مہینوں میں اٹھتی ہے سال میں, دین دیر از نو لوکنگ بیک. لیکن اس پہ کام کرنا ہے. اس پہ صرف ہم مطلب نہیں چاہتے کہ کوئی شالو بات کریں, کوئی ہوائی بات کریں, ڈاکیومنٹ میمو ایشو کر دیں, پھر اس کا کچھ بنے نہیں. چوتھا سوال فتحانہ صاحب سے اگر ریپیٹ کر دیں, آپ سے ریکویسٹ ہے, انہوں نے ایران کے حوالے سے کوئی بات کی اسمگلنگ سے, بٹ شور بہت تھا, مجھے آواز نہیں آئی, اگر وہ اپنا کوسچن ریپیٹ کر دیں. اچھا ٹائم نفیسہ خٹک صاحبہ, ابھی ٹائم چونکہ ہمارے پاس بس اوور ہو چکا ہے تو میں نے صرف آپ کو سپلیمنٹ ہی دے دیے. نفیسہ خٹک صاحبہ شکریہ جی, بہت شکریہ, السلام علیکم. میرا سوال ہے کہ جی ہم یہاں ادھر انہوں نے ذکر کیا ہے کہ فروٹس جو ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں باہر, اس میں یہ سوال وہ دوسرا تھا, اس میں میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں جینڈر سینسٹائز لومز کیوں نہیں, کیا گورنمنٹ کے پاس کوئی پالیسی ہے کہ جو ہماری خواتین ہیں جو دیہاتوں میں ہیں, میں نیپال گئی تھی وہاں میں نے دیکھا انڈسٹریل ہوم جہاں لومز میں کپڑا بھی بن رہا ہے, سل بھی رہا ہے, اور وہ ایکسپورٹ ہو رہا تھا برٹن اور بہت بڑے فرینچائز کے وہ آرڈر سپلائی کر رہے تھے. پاکستان میں اس قسم کی ٹریننگ, ابھی ایک بات ہوئی کہ جو ہماری ٹیکسٹائل کی جو انڈسٹری ہے اور لومز ہیں یہ بہت پرانے زمانے کی بات ہے, میرے خیال میں ہم پاکستان 3rd World Country ہے, اور اس وقت دیہاتوں میں وہ خواتین جو بیٹھی ہوئی ہیں وہ کام کرتی ہیں گھروں میں, ان کے پاس اگر ہم اس انڈسٹری کو لے کے جائیں اور ہم ان کو ہیلپ کریں کہ آپ آئیے اور نکلیے اور اس کے اوپر کام کیجئے. میں چاہ رہی تھی کہ میرے اس فتحانہ صاحب کے سوال کے اوپر کہ ایک تو اس انڈسٹری کے اوپر کیا آپ کی کوئی پالیسی ہے, جینڈر سینسیٹیو پالیسی کی میں بات کر رہی ہوں, اور دوسری ہمارے جو فروٹ اگتا ہے چترال میں, کوہستان میں, چترال میں سیب ہے, سیب ہے, بیہا ہے, یہ گائیں کھا رہی ہیں, ہم اس کو کیوں نہیں پرزرو کر سکتے, اس کی کوئی پالیسی؟ چترال ہے, کوہستان ہے, سوات ہے, گلگت ہے. ایسے قبل پہلے نہیں تھا کیونکہ انڈسٹری اپنا کام کر رہی تھی, کامرس اپنا کام کر رہی تھی, اور 18th Amendment کے بعد جب انڈسٹریل پالیسی اور ایگریکلچر پالیسی دونوں صوبے میں چلی گئیں تو اس پہ کوئی کام نہیں ہوا. اب یہ ہو رہا ہے. سب سے پہلی بات میڈم نے جو بتائی ایس ایم ایز کی اور ٹیکسٹائل سیکٹر کے حوالے سے, یہ صحیح فرما رہی ہیں, اس پہ کوئی کام نہیں ہوا. ہماری سب سے پہلی کوشش اب یہ ہے کہ ہم صوبوں کو بھی ان ٹینڈم لے کے چلیں,
کہ جو انڈسٹریل پالیسی ایس ایم ایز کے لیے آئے گی فیڈریشن سے وہ پھر ہم صوبے کے ساتھ ٹائن کریں گے, کیونکہ کامرس ہمارے پاس ہے, ٹیکسٹائل ہمارے پاس ہے, ایگریکلچر ادھر چلا گیا آپ کا انڈسٹری, تو یہ سب انٹر کنیکٹڈ ہیں. لیکن اس کا جلد ہی انشاءاللہ ہم اناؤنس کر دیں گے. جہاں انہوں نے جینڈر اسپیسیفک ٹریڈ پالیسی کی بات کی, تو ہمارا جو اسٹریٹجک ٹریڈ پالیسی فریم ورک 2018-23 ہے وہ جلد ہی ریلیز ہونے لگا ہے انشاءاللہ. اس میں اسپیسیفک چیپٹرز ہے ویمن ان ٹریڈ اینڈ ویمن ان دی اکانمی پہ. اچھا ہے کہ اس پہ نیشنل اسمبلی پہ سوالات ہو رہے ہیں, ہم اس کو ریویو بھی کر لیتے ہیں کہ اس کو ایک دفعہ دوبارہ دیکھیں. شکریہ جی. تھینک یو. یہ تیسری دفعہ اسی ہفتے میں یہ کالنگ اٹینشن نوٹس آیا ہے. اس میں چار پانچ قسم کی انفارمیشن ہم اس ہاؤس کو فراہم کریں گے. سب سے پہلا تو یہ ہے جو فیکٹس بھی ہیں اور گڈ نیوز بھی ہیں جی, وہ یہ ہے کہ جی ہماری جو ٹوٹل ایکسپورٹ آف فروٹ ہے, میں پہلے ذرا ٹائم کا سوری بتاتی چلوں کہ جو بھی میں فگرز بتا رہی ہوں وہ سب 2016-17 جولائی دسمبر, اور اس کا کمپیریزن ہوگا 2017-18 جولائی دسمبر کے ٹائم پیریڈ سے, تو وہ ذرا پتہ چل جائے گا کہ پہلے کیا تھا اور اب کیا ہے جی. ایکسپورٹ آف فروٹس جو ہیں جی وہ ٹوٹل ہماری انکریز ہوئی ہے 22.8%, اور ویجیٹیبلس کی جو ہماری ایکسپورٹ انکریز ہوئی ہے وہ ہے 47.9%. اب اس کی میں ڈیٹیل ذرا آپ کو دے دوں کہ یہ ڈالرز ویلیو میں کتنا بنتا ہے. جو ہمارا فروٹ میں سر انکریز آیا ہے وہ ہے جولائی دسمبر سے, پوٹیٹوز کا اسپیسیفکلی سوری پہلے بتا دوں کہ یہ 335.42 million سے اس سال اس کی ایکسپورٹ رہی ہے, اور یہ پچھلے سال 16.29 million ڈالرز تھا. اس میں اوور آل انکریز پوٹیٹوز کی ایکسپورٹ میں 117% انکریز ہے پوٹیٹوز کی ایکسپورٹ میں. پھر ان کا جو سوال ہے اس کو میں فل جواب دے دوں, لیکن یہ بتا دوں کہ یہ ایشو ایکسپورٹ کا نہیں ہے. دوسرا جو کینو کا تھا جی, اس میں 666.6%, یہ نمبر بھی ذرا اور سا ہے, اگر آپ کہتے اومن مووی اس میں یہ نمبر ہوتا تھا. سو یہ ہماری پرسینٹیج انکریز اتنی ہوئی ہے, اور ڈالر ویلیوز ہماری ہوئی ہیں کہ 3.9 million ڈالر سے کینو کا ایکسپورٹ بڑھ کے گیا ہے 29.9 million ڈالرز. اچھا, اورنج کا تیسرا انہوں نے پوچھا سر, اورنجز کا جب پوچھا تو اس میں آپ کا انکریز آیا ہے. نواز علائی صاحب آپ سوری, آپ کی نوٹیفیکیشن ہمارے پاس نہیں ہے سر, معذرت سے معذرت چاہتے ہیں پلیز. جی جی میڈم جی سر, تیسرا پروڈکٹ جو مینشن ہے کالنگ اٹینشن نوٹس میں وہ ہے اورنجز کا. اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, حی علی الصلاۃ, حی علی الصلاۃ, حی علی الفلاح, حی علی الفلاح. اللہم اکبر, اللہم اکبر, لا الہ الا اللہ. میڈم جی
یہ وضاحت کر لیں سر بس اس کے بعد. جی جی مختصر سر اس کا جواب ہے کہ یہ جو ایشو ہے گلٹ کا مارکیٹ میں یہ ایکسپورٹ کا نہیں ہے. ایکسپورٹس ہماری انکریز ہوئی ہیں پوٹیٹوز کی بھی اورنجز کی بھی کینوز کی. یہ ایشو جو آ رہا ہے سر کہ یہ آپ کے مارکیٹ میں گلٹ ہے. پہلے بھی میں نے آج یہ ذکر کیا کہ کیونکہ سینٹر سے ایگریکلچر کا سبجیکٹ لے لیا گیا ہے آپ کی مارکیٹ میں سرپلس پروڈکشن ہے اور یہ ہوتی ہے یہ سیکلیکل ہے سال بعد دو سال تین سال بعد کبھی کبھی کراپس ٹھیک نہیں ہوتی. اس دفعہ بہتر تھیں. اب یہ آپ کا 1.5 ملین ٹن ایکسٹرا ہے اور یہ پنجاب گورنمنٹ کا ایک پرٹیکولر ایشو ہے. کل اس پہ وزیر اعظم سے ہماری بات ہوئی اور ہم نے یہ پنجاب کے ساتھ ٹیک اپ کر لیا ہے کہ ہم نے فارمر کو اس کو ریلیف پہنچانا ہے کیونکہ ایکسپورٹر کا کام ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے. صرف مسئلہ آ رہا ہے اور آپ کی جو 2.5 ملین آپ کی ڈومیسٹک کنزمپشن ہے وہ بھی جا رہی ہے, مطلب وہ بھی ٹھیک ہے اپنی جگہ پہ. پہلے بھی سر میں نے بتایا, تھوڑا سا دوبارہ بتا دوں کہ کل جو پاکستان میں انویسٹمنٹ آئی ہے $200 ملین کی ایگرو فوڈ انڈسٹری میں, اس پہ کامرس منسٹری زور شور سے کام کر رہی ہے کیونکہ یہ کہہ دینا کہ جی صوبوں کا ایشو ہے ایگریکلچر دیٹ از ناٹ انف, کام ہم نے ہی کرنا ہے اور اس پہ کر رہے ہیں. لیکن اس کا سولوشن نہیں ہے کہ یا تو اس کو مارکیٹ سے اٹھا لیا جائے, سبسڈی دی جائے. اس کو ہم نے کوئی ایک لانگ ٹرم سولوشن نکالنا ہوگا اور شارٹ ٹرم کے لیے گورنمنٹ آف پنجاب سے ہماری مذاکرات جاری ہیں. شکریہ سر. جی جی سوری جاوید حسن صاحب to ask one question. Sir Javed Hussain sahab not present. Mr. Mohsin Nawaz Ranja nahi sir not present. Mr. Riyaz Al Haq sahab please. Iske baad main Shahbaz sahab ye khatam kar lenge iske baad ji baat ji janab speaker bahut shukriya. Madam aapka bahut shukriya, aapne bade detail se jawab diya. Lekin baat ye hai janab speaker, madam ne jo jawab diya jo export ke figures bataye wo 2016-17 aur 2017-18 ke hain. Main maujooda jo surat hal hai اس میں کوئی دو رائے نہیں. جب پی ایم ایل این کی حکومت تھی اس وقت ایکسپورٹ اسی طرح بڑھ رہی تھی, کسان اسی طرح کما رہا تھا. لیکن میں موجودہ حالات کی بات کر رہا ہوں جناب اسپیکر. میڈم نے ایک اور بات کی کہ اس وقت ایکسپورٹ کا ایشو نہیں ہے. میں نے کل بھی ہماری منسٹری آف فوڈ میں ہوئی تھی ملاقات محبوب سلطان صاحب سے, تو ہم نے وہاں پہ بھی ایک پوائنٹ ریز کیا تھا کہ اس وقت آلو کی ایکسپورٹ پہ ٹیکس ہے. میں ڈیٹیل بتا دیتا ہوں, یہ چیک کر لیا جائے اور اگر صرف وہ ٹیکس ہی ختم کر دیں تو کسان کو آپ ریلیف نہ دیں, ہماری ایکسپورٹ ہی بہت بہتر ہو جائے گی. فار ایگزامپل کلاچی بارڈر پہ اس وقت 600 روپے پر بیگ ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے. اسی طرح تورخم بارڈر پہ 320 روپے پر بیگ, اور اسی طرح چمن بارڈر پہ 670 روپے پر بیگ ایکسپورٹ ٹیکس ہے. اگر آپ اس کو ہی ختم کر دیں تو آلو کا جو اس وقت بحران ہے اس ملک میں وہ ختم ہو جائے گا. جو بمپر کراپ ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں, اس مرتبہ بمپر کراپ ہے. تو اگر صرف یہ ایکسپورٹ ٹیکس ہی ختم کر دیا جائے تو یہ ٹھیک ہو جائے گا. دوسری بات کنوں کی ہے میڈم, آگرہ آپ نے جو فکر دی ہیں یہ بالکل ٹھیک ہیں, پچھلے سال کے ہیں. اس مرتبہ ملیشیا اور انڈونیشیا میں بالکل ایکسپورٹ نہیں ہو رہی. دوسرا جو مڈل ایسٹ میں ہے وہ بھی بہت سلو ہے اس مرتبہ, اس سال کنوں کی ایکسپورٹ 30-40% جناب اسپیکر اس وقت جو فصل ہے وہ کھیتوں میں پڑی ہے کنوں کی, اور ایکسپورٹ نہ ہونے کے برابر ہے. اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے تاکہ وہ فصل خراب نہ ہو. ہماری ٹوٹل جو لوکل مارکیٹ ہے وہاں تو یہ معاملہ ٹھیک چل رہے ہیں, صرف اس پہ ایکسپورٹ کو تھوڑا سا انہانس کرنے کی ضرورت ہے. جی شاندار گزار صاحب پلیز. شکریہ جناب اسپیکر, اینڈ آئیڈ آلسو لائک ٹو تھینک مائی کالیگ فرام دی ادر سائڈ آف دی آئل. سر اس میں دو تین باتیں ہیں. جہاں تک ٹیکسز کی بات ہے, پہلی 1 جولائی 2018 فروٹس اور ویجیٹیبلس سے سر جس کو ہم بولتے ہیں DLTL ڈیوٹی ڈرا بیک آن لوکل ٹیکسز اینڈ لویز 4% پہ الاؤ کر دی گئی ہے ان کو. تو یعنی کہ اگر 100 روپے کما رہے تو اس پہ 4 ایکسٹرا ان کو گورنمنٹ دے رہی ہے. پہلے سے جو سر نے بتایا یہ تین ڈفرنٹ بارڈر پوسٹس کا, پوچھ سکتے ہیں کہ یہ ٹیکس کس نے لگایا ہے, بیکاز اٹ از انٹائرلی پاسبل کسی اس قسم کا ٹیکس ہے جو حکومت نہیں لگا رہی ہے, اور یہ ٹریڈرز کا کوئی اپنا ہی میکینزم ہے. بٹ اس میں ہم ڈیٹیل کر کے آپ کو جواب دے دیں گے سر.
جہاں رہی بات کی نا اور انڈونیشیا کی, سر انڈونیشیا نے ہمیں 20 لائنیں ڈیوٹی فری کر دی ہیں پچھلے 2 مہینوں میں نیگوسیشنز میں, اور کینو کا ایشو ہم ریزالو کر چکے تھے. میں دوبارہ یہ ریکویسٹ کرتی ہوں اور مینٹین کرتی ہوں کہ جی اس دفعہ مارکیٹ میں بہت زبردست کراپ آئی ہے, بالکل سر صحیح فرما رہے ہیں, لیکن اس کا سولوشن سر یہ ہوگا کہ ہمیں اور مارکیٹس ڈھونڈنی ہیں. آپ کی جو ٹریڈیشنل کراپس ہیں وہ ٹریڈیشنل مارکیٹس میں اس اماؤنٹ سے زیادہ جا رہی ہیں, لیکن اب ہم نے اور ایف ٹی اے کرنے, کیونکہ ڈبلیو ٹی او میں, ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن میں جو آپ کا مارکیٹ ایکسس آپ کو ملا ہوا ہے اس سے زیادہ نہیں جا رہا. اب آپ کو بائیو لیٹرل اگریمنٹس, پلوری لیٹرل اگریمنٹس اور جگہ کرنے پڑے, کیونکہ یہ پروڈکٹس کو کہیں نہ کہیں تو بیچنا ہے. اچھی بات ہے کہ ایکسس پروڈکشن ہے, لیکن اس کو یوٹیلائز کرنا ہے یا ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس میں, اور یا تو پھر اس کی نئی مارکیٹ ڈھونڈنی ہے. اور اس پہ کامرس, ایز آئی آلریڈی مینشن سر, ہم ایران کے ساتھ بھی, تھائی لینڈ کے ساتھ اور ٹرکی, تینوں کے ساتھ نیگوسیشنز میں ہیں. تھینک یو. میاں محمد شہباز.